یہاں مقامی لوگ اپنے بچوں کے ساتھ یہاں وہ تشریف لائے تھے اور انہوں نے بھی جب اس ایونٹ کو دیکھا تو ان کے اندر بھی ایک شوق، ایک ولولہ، ایک جذبہ پیدا ہوا۔ آئیے ہم ان بچوں سے پوچھتے ہیں یہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ یہاں جو ہاکی کا گراؤنڈ بنا ہوا ہے اس میں یہ یعنی ان کے پاس وہ اکوپمنٹس بھی نہیں ہے، یہ ہاتھوں سے ہاکی کا کام لیتے ہیں اپنے ہاتھ سے۔ اور یہ سامنے جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بال نما ہے، بلکہ یہ کیا چیز ہے؟ ارباب اختیار سے میری گزارش ہے ان بچوں کی اس معصومیت کو دیکھتے ہوئے، ان کے جذبے کو دیکھتے ہوئے انہیں وہ اکوپمنٹس پرووائڈ کرے تاکہ یہ یہاں پہ سیکھے اور ایک انٹرنیشنل سیناریوں میں یعنی انٹرنیشنل گراؤنڈ میں جا کے یہ لوگ نہ صرف گلگت بلتستان بلکہ پورے پاکستان کا یہ نام روشن کر سکتے ہیں۔